کیا بتاؤں کیا بتاؤں کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کیا بتاؤں کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا ہوتا مدینہ ہے، بس میرا ہوتا مدینہ ہے، کیا بتاؤں اٹھ کے جاؤں کہاں مدینے سے، اٹھ کے جاؤں کہاں مدینے سے، کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے، کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کیا بتاؤں، دل میں اب کوئی آرزو ہی نہیں، دل میں اب کوئی آرزو ہی نہیں، دل میں اب کوئی آرزو ہی نہیں، یا محمد ہے بس محمد ہے، یا مدینہ ہے بس محمد ہے، یا مدینہ ہے کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں، بولے سبحان اللہ، بولے سبحان اللہ، آسمان سے زمین پہ کیوں اترے، بھائی کون اترے آسمان سے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام، وہ جلیل القدر نبی گزرے ہیں جنہیں اللہ نے پوری روئے زمین کی بادشاہی عطا فرمائی، یہاں تک کہ سمندر میں رہنے والی مچھلیوں سے لے کر حشرات الارض، جن و انس، ہوا تک پر آپ کی حکومت تھی۔ آپ نے جب بھی کہیں سفر کرنا ہوتا تو ہوا کو حکم دیتے تو آپ کو آپ کے تک کو اڑاتی ہوئی منزل مقصود پر لے جاتی۔ تو آپ اسی طرح ایک بار میوے سفر تھے، جماعتیں انسو جن بھی آپ کے ساتھ ہوا میں ہی سفر کر رہے ہیں، آپ نے حکم دیا ابھی اور اسی وقت میرے تک کو نیچے اتار دیا گیا، حکم کی تعمیل ہوئی، تک نیچے اتار دیا گیا۔ پوچھنے والے پوچھتے ہیں سلیمان، ہم جہاں بھی کہیں اترے کسی آبادی میں اترے ہیں، آج پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ دور دور تک نہ کوئی بندہ نہ بندے کی ذات، یہاں صرف ریگزار ہیں، پہاڑ ہیں، اے سلیمان یہاں اترے کیوں؟ اب سلیمان علیہ السلام کا جواب سنیے گا، آسمان سے زمین پہ کیوں اترے؟ تو بولے سلیمان یہ مدینہ ہے، بولے سلیمان یہ مدینہ ہے۔ حضرت
حضرت سلیمان فرماتے ہیں لوگو یہ وہ سرزمین ہے جہاں نبی آخری الزماں تشریف لانے والے ہیں، ابھی حضور آئے نہیں، مدینے کا ادب پہلے سکھایا جا رہا ہے۔ فرماتے ہیں یہ وہ سرزمین ہے جہاں امام الانبیاء تشریف لانے والے ہیں، سلیمان کا عشق یہ گوارا نہیں کرتا کہ یہاں سے اڑتا ہوا گزرے، بلکہ اس کا عشق تو یہ کہتا ہے کہ یہاں سے ننگے پاؤں گزرا جائے۔ آسمان سے زمین پہ کیوں اترے، بولے سلیمان نہیں یہ مدینہ ہے، بولے سلیمان نہیں یہ مدینہ ہے، کیا بتاؤں دنیا والے تو درد دیتے ہیں، دنیا والے تو درد دیتے ہیں، زخمی دل کی دوا مدینہ ہے، زخمی دل کی دوا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کیا بتاؤں، اور دل فدا ہے مدینے والے پر، دل فدا ہے مدینے والے پر، دل فدا ہے جس کا دل فدا ہے بس وہ بولے گا دل فدا ہے، دل فدا ہے، سیدھا ہاتھ اٹھا کے ہر عاشق یہ کہے گا، میں کہوں گا دل فدا ہے، آپ کہیں گے مدینے والے پر، دل فدا ہے مدینے والے پر، دل فدا ہے مدینے والے پر، ہمارا دل فدا ہے مدینے والے پر، میرا دل اور میری جان مدینے والے، دل فدا ہے مدینے والے پر، میرا دین و ایمان رشتے جو پوچھے تمہاری جانب اشارہ کروں میں اور کہوں دل فدا ہے مدینے والے پر، دل فدا ہے مدینے والے پر، بھائی سارے بولو دل فدا ہے مدینے والے پر۔ بندہ مومن کو جب قبر میں اتارا جاتا ہے ممکن نکیر آتے ہیں، سوال پوچھتے ہیں مادینوں کا تیرا دین کیا ہے، بندہ مومن جواب دیتا ہے دینی الاسلام، میرا دین اسلام ہے۔ دوسرا سوال پوچھتے ہیں مادینوں کا تیرا دین کیا ہے، وہ کہتے ہیں دینی الاسلام۔ پہلا سوال من ربوں کا، تیرا رب کون ہے، وہ کہتا ہے ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے۔ دوسرا سوال پوچھتے ہیں مادینوں کا تیرا دین کیا ہے، وہ کہتا ہے دینی الاسلام، میرا دین اسلام ہے۔ تیسرا اور آخری سوال محبوب کا جلوہ دکھا کر، محبوب کا چہرہ دکھا کر پوچھا جاتا ہے ما کنت تقول فی حقی حاضر رجل، ان کے بارے میں کیا کہتا تھا، اور ان کے بارے میں کیا کہتا تھا وہ عاشق رسول جس نے دنیا میں حضور کے گیت گائے ہوں گے، حضور کے عشق میں زندگی گزاری ہوگی، وہ کہے گا اے دل فدا ہے مدینے والے پر، دل فدا ہے مدینے والے پر، ہمارا دل فدا دل فدا مدینے والے پر، دل منور دل منور میرا مدینہ ہے۔
بتاؤں۔